أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماہ رجب میں ایک ایسا عمل ایک ایسا وظیفہ کہ جس کا ثواب 900 سال کی عبادت جتنا ثواب ہے یعنی ماہ رجب وہ مہینہ ہے کہ جس میں نیکیاں دگنی کر دی جاتی ہیں اور پروردگار جو ہے وہ بے پناہ ثواب عطا کرتا ہے اور بالخصوص ماہ رجب میں روزے کا ثواب جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اس لیے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ 3 دن لگاتار روزے رکھے جمعرات جمعہ اور ہفتہ یہ 3 دن روزے رکھتا ہے تو پروردگار اسے 900 سال کی عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے لہذا ماہ رجب میں اس عمل کو انجام دیجئے تو خالق کائنات آپ کو 900 سال کی عبادت کا ثواب عطا کرے گا لیکن یہ ثواب جو ہے وہ جمعرات جمعہ اور ہفتہ لگاتار روزے رکھنے میں ہے ویسے تو آپ اس مہینے میں پورا مہینہ روزے رکھنا جو ہے وہ مستحب ہے بہت بڑا اجر اور ثواب ہے لیکن یہ ثواب اس صورت میں آپ کو حاصل ہوگا کہ جب آپ لگاتار جمعرات جمعہ اور ہفتہ کا روزے رکھیں گے تو پروردگار آپ کو اس قدر جو ہے وہ انعام عطا کرے گا